بل فلک کے کچھ شعر ملاحظہ کریں، کیونکہ پہلے ہی راؤنڈ میں اتنا میں ٹائم پاس ہو گیا کہ خطیب الہند کی آمد ہو گئی اور ہمارے شاعر محترم جناب حیدر صاحب فیضی وہ بیٹھے ہیں. میں کچھ شعر بارگاہ حضرت عبداللطیف میں سنا رہا ہوں، پڑھ دیں انجار بھائی تو ذرا بولتے ہیں سبحان اللہ. کتنا بڑا مقام ہے عبداللطیف کا، کتنا بڑا مقام ہے عبداللطیف کا، کتنا بڑا مقام ہے عبداللطیف کا، ہر دل میں کتنا بڑا مقام ہے عبداللطیف کا. دیوان پیو پٹتا ہے میں خانہ گلی، ذرا بولے دیوان پیو پٹ جناب راہل صاحب سنگا ہر دل میں احترام ہے عبداللطیف کا. اور برگاہ سرکار سرکاری میں یہ شعر ملاحظہ فرمائیں، تیرے علی کے فیض کا جو حضرت عبداللطیف شاہ رحمت اللہ علیہ نے جو پیغام دیا تھا، ملاحظہ کریں، آپس میں اپنے بھائی سے مل کر رہا کر، آپس میں اپنے بھائی سے مل کر رہا کر،
ذرا بول دے سبحان اللہ. دل میں اتار دے تھے سیرت رسول کی. ذرا بول دے سبحان اللہ, اگر سمجھ میں بات آ رہی ہے تو بولے سبحان اللہ. کہ دل میں اتار دے بٹتا رہے جہر گھڑا ہت یہ دیکھنا. Shout out.